خواتین پیپلز پارٹی کراچی کے صدر اور سابق وفاقی وزیر ڈاکٹر آسم کا علاج پاکستان میں ناممکن قرار دے دیا. رپورٹ کے مطابق کمر کی سرجری امریکہ، جاپان یا کسی یورپی ملک میں ہی ممکن ہے. بورڈ کی رپورٹ کراچی کی حساب عدالت میں جمع کرا دی گئی. ڈاکٹر آسم کے وکلا نے عدالت میں موقف اختیار کیا کہ ہائی کورٹ دونوں ریفرنسز میں درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ کر چکی ہے، اس لیے ملزم کو علاج کے لیے بیرون ملک جانے دیا جائے. جس پر عدالت نے ریمارکس دیے کہ پہلے ضمانت کا فیصلہ آ جائے، اس کے بعد میڈیکل رپورٹ اور ڈاکٹر آسم کو بیرون ملک بھیجنے کی درخواست کو سنا جائے گا. عدالت نے 462 ارب روپے اور 17 ارب روپے کرپشن کے ریفرنسز کی سماعت آئندہ ماہ تک ملتوی کر دی. خرابی صحت کے باعث ڈاکٹر آسم کو عدالت میں پیش نہیں کیا گیا.